سامعین تو ذکر آلے محمد بیان فرمیشن پورے ملک دن نام اور شخصیت جہن بانی مجلس بابا سید اسبار صابر انتباد ذاکر اہل بیت مس صاحب کے حوالے سے بہت بڑا نام فخر سادات بابا سید عامر عباس ربانی بکر بابا سے بلندر سلوات تسے تھوڑے نال تھیو تو اگے تو میں اکھے اگا ہوں میرے بات بڑی بڑی بادشاہ مست پیر بانی شاہ کوئی لمبی مجلس نہیں دو بند سنو تو میں اپنے پیارے بھائی کو میں منت کیتی ہے تشریف بھی نہیں ویسے میں نہ یہاں کھاتے غریب مجھے میرے پڑھ دے مولا کو زیادہ رنگ لاوے آمین آپ کو چاہ مولا کو لچڑے کو رنگ لاوے دیگر لے گھر آپ اٹھے بنا آئے نہیں کیتی دیگر لے گھر آپ اٹھے بسم اللہ دعا واسطے دو بن سال دی محنت تے تو کوئی نہیں ذاکر سنندر دعا کیتی کرو عارف کو بل رنگ لاوے دیا دے سلطان وما دی نگری دا کھڑی پوچھ دی اے بھی نسلا نوکرا نوکرا آرسی مار گیا جی بابا وال بڑا سلطان بابا دی نگری دا کھڑی پوچھ دی ائی میں زندگی ہوئی گراواں دے جوڑ سلام اس تو بڑا مسائل بھی کوئی نہیں آرسی مار گیا چارے پاس جو فوج مل گئی یہ لائے گئی جا مسئلہ پوچھی آیا ندی امنی چوم بدر
مسئلہ سنیں اب یہ چاندنی رات او مائی کینو کینو ونیا اے حسن دی بیوا جی سید اے نہ پڑھدا آخری میں نگلا کرا چھوڑی بتا سامنے غریبا بڑا پڑھدا میں ڈبا بڑھدا دی ڈاوی دے ڈھل دی ادائی سنیا سبھرا تیرے نوکرا جی بابا ڈڈا سبھرا ختم گئی آپ سجا دے گئی نوکرا سارے رنگ مکانی آدیا کئی آدی دکھی وہ سجا بچڑا تیریا پھوپیا لوٹی وہ چادر لٹیا گئی ہے جی بابا نوکرا جی بابا آدی دکھی وہ سجا گیا بچڑا تیریا پھوپیا لوٹی نوکرا بل بڑا جی آدی لٹھی وہ سجا بالا گرو دے آدی لٹھی وہ سجا